लोगों ने उम्मुल वरा कहा। उम्मुल वरा नाम नहीं था, आपका लक़ब था उम्मुल वरा। उम्मुल वरा का मतलब ये है कि मुत्तकी औरतों में सबसे ज्यादा मुत्तकी खातून उम्मुल वरा, और नाम था बीबी माहे नूर, और वालिद का नाम गयासुद्दीन था। गयासुद्दीन का मतलब होता है दीन का मददगार। गयास का मतलब भी दीन का मददगार होता है और मोइन का मतलब भी दीन का मददगार होता है। हमने तो दीन ढाने में क्या कमी कर रखी है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों। तो सरकारे गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला का बचपन इस खूबसूरत अंदाज से गुजरता है। फिर वालिदैन की तरबियत। गरीब नवाज की जिंदगी में इनकलाब कहाँ से आता है? यो तो आप पैदाइशी वली थे। बहुत सारे वली ऐसे होते हैं, औलिया बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनकी पहले की जिंदगी कहीं और गुजरती है, फिर अल्लाह जिंदगी पर एक मोड़ लाता है और वो बदलते हैं। वो भी सारे वली लायक ताज़ीम अजमत वाले, बुजुर्गी वाले, हमें उन पर कोई कलाम नहीं करना। लेकिन कुछ वली ऐसे होते हैं जो पैदाइशी वली होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर गरीब नवाज पैदाइशी वली, गौसे पाक पैदाइशी वली, महबूब इलाही पैदाइशी वली, साबिर कलियर पैदाइशी वली, मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी पैदाइशी वली, इसी तरीके से कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी पैदाइशी वली, ख्वाजा नसीरुद्दीन चिराग दहलवी पैदाइशी वली। एक सिलसिला है। सरकार बंदा नवाज गेसु दराज पैदाइशी वली, एक सिलसिला है। और कुछ लोग बाद में वली हुए, पहले जिंदगी कुछ और थी। जैसे हजरत फुज़ैल इब्न अयाज तौबा करने के बाद फिर मकाम विलायत, मालिक इब्न दीनार तौबा करने के बाद फिर मकाम विलायत, इसी तरीके से हजरत बिश्र हाफी तौबा करने के बाद फिर मकाम विलायत, इब्राहिम इब्न अदहम पहले बादशाह थे, तौबा करने के बाद फिर मकाम विलायत। लेकिन बहरहाल सब वली शान वाले हैं, मगर जो पैदाइशी वली है वो पैदाइशी वली। आप थे पैदाइशी वली, लेकिन जिंदगी में एक मोड़ आया जिसने आपके दिल में इश्क इलाही की आग को बिल्कुल जो है मुअज्जन कर दिया। वो बड़ा खूबसूरत सा वाक़या नौजवानों के लिए बड़ा अहम है। उसकी वजह यह है कि आज जब हम किसी को बूढ़ा देखते हैं या उम्र में बड़ा देखते हैं या आलिम देखते हैं या सूफी देखते हैं, तो आज के छोकरे उसका मजाक उड़ाते हैं, उनको बैकवर्ड तस्वुर करते हैं। उनको ऐसा लगता है कि ये मजहबी लोग, दीनदार लोग ऐसे फजूल हैं, उनकी ना बात सुननी ना उनको अहमियत देनी, इसलिए कि वो अपने आप को नौजवान लड़के कुछ फिल्में देखकर, सीरियल देखकर या स्कूल और कॉलेज में गैर तरबियत याफ्ता असातिज़ा मिल जाने की बुनियाद पर वो अपने आप को ओवर स्मार्ट तस्वुर करते हैं। देखिए, तरबियत का बहुत बड़ा अमल दखल है। मैं ये नहीं कहता कि स्कूल और कॉलेज में सभी टीचर्स ऐसे होते हैं जो तरबियत नहीं देते, देने वाले बहुत है वहां भी, लेकिन अक्सर व बेशतर का हाल यह है कि वहां तरबियत का निजाम नहीं है जैसा होना चाहिए। तो एक बहुत अजीब सा तस्वुर है मजहब और मजहबी लोगों के लिए। तो ऐसे ही कुछ उस दौर का हाल था। एक मजजूब जो अल्लाह के इश्क में जज्ब की कैफियत में थे, फटे पुराने कपड़े, बिखरे हुए बाल, पेवन लगा हुआ लिबास, और खुद अपने आप में नजर नहीं आ रहे थे। इत्तेफाक से वो चलते चलते बस्ती में आ गए। लड़के उनको पत्थर मारने लगे, जैसा कि लड़कों की फितरत है, मजाक उड़ाने लगे। मगर याद रखना, जिनके घर में तरबियत का माहौल होता है वहां ये नहीं बताया जाता कि कपड़े अच्छे हो तो ही अदब होगा, कपड़े खूबसूरत हो तो ही अदब होगा, लिबास उजला हो तो ही अदब होगा। नेक घर में और तरबियत याफ्ता बच्चों को यह सिखाया जाता है इंसान का एहतराम लिबास की बुनियाद पे नहीं होता, दाढ़ी टोपी और बालों की सजावट की बुनियाद पे नहीं होता, बल्कि हमेशा इंसान का एहतराम इंसानियत की बुनियाद पे होता है। अगर बाल खूबसूरत हो, दाढ़ी टोपी खूबसूरत हो, तो फिर बात और मेराज को पहुंचती है। लेकिन इंसान ही लायक एहतराम है, मकाम इंसानियत ही बहुत बुलंद है। अगर इंसान एहतराम इंसानियत सीख ले तो दुनिया से 90% झगड़ों का खात्मा हो जाए। और लोगों के बच्चे पत्थर मार रहे थे जब सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला की उम्र शरीफ 8 या 10 साल की थी। उस वक्त आपने देखा कि एक बंदा है जिसके कपड़े फटे पुराने हैं, बाल बिखरे हुए हैं, दाढ़ी बिखरी हुई है, और जो अपने आप में नहीं है, लोग उसको पत्थर मार के तंग कर रहे हैं। तो आपने अपने बाग का दरवाजा खोल करके उनको अंदर ले लिया।
بچوں کو وہاں سے رخصت کر دیا، اور رخصت کرنے کے بعد جب جسم زخمی دیکھا تو افسوس ہوا، لوگ اللہ کے بندوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں۔ ایک 8-10 سال کی عمر میں ابھی یہ تصور نہیں ہے کہ یہ ولی ہے، کتب ہے، ابدال ہے، وہاں صرف احترام انسانیت، عمر میں بڑے انسان کی قدر کا ایک تصور ہے، بڑا سادہ سا تصور ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اس کے بعد انگور کا باغ تھا، انگور رکھے، خدمت کی، آنے والا واقعی مجذوب تھا اور اللہ کا دوست تھا۔ یہ خدمت کی ادا اتنی پسند آئی کہ انہوں نے ایک کھلی کا ٹکڑا نکالا، چبایا اور چبا کر کے آپ کے منہ میں ڈال دیا۔ ایک ایسا جسم، ایک ایسا وجود جس سے لوگ نفرت کر رہے ہوں، پھٹے پرانے بکھرے ہوئے بال کی بنیاد پر، اس کے منہ کا چبایا وہ لقمہ بھی تو اپنے منہ میں لینا ایک بڑا امتحان ہے۔ یہ کوئی آسان سی بات تو نہیں۔ لوگ اپنے باپ کا جھوٹا آج نہیں پیتے، آپ غور فرمائیں، لیکن آپ اندازہ فرمائیں آخر غریب نواز کی تربیت کس ماحول میں ہوئی ہے۔ ایک بندہ جس سے لوگ نفرت کر رہے ہیں جسم دیکھ کر کے، اور اس کے منہ کی چبائی ہوئی چیز منہ میں انڈیلی جا رہی ہے، صرف ادب کی بنیاد پہ اس کو لے لیا جا رہا ہے، دل نہ ٹوٹے اس بنیاد پہ لے لیا جا رہا ہے، لیکن اس کا اثر یہ ہوتا ہے، خود فرماتے ہیں جب وہ کھلی کا چبایا ہوا ٹکڑا میرے منہ میں آیا تو حجابات اٹھ گئے اور عشق الہی کی آگ نے زور پکڑ لی۔ اسی لیے غریب نواز سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی ترقی کا راز کیا ہے، تو ارشاد فرماتے ہیں بڑوں کا ادب اور اللہ کے بندوں کی خدمت میری زندگی کی ترقی کا راز ہے۔ مخلوق خدا کی خدمت اور بڑوں کا احترام نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے۔ اسی لیے سرکار غریب نواز کے اقوال میں سے قول یہ ہے کہ لوگوں اس وقت تک اللہ تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم خدمت خلق نہ کرو اور لوگوں کے دل کو خوش نہ کرو، اس لیے کہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ بندوں کے دل سے ہو کر کے گزرا کرتا ہے۔ جو خلق خدا کو خوش نہیں کر سکتا وہ کبھی اللہ تک پہنچ ہی نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لوگوں تک اللہ تک پہنچنے کا راستہ لوگوں کے دل سے ہو کے گزرتا ہے۔ اب آپ جب راستے ہی کو نہ پکڑو گے تو پھر آپ کیسے پہنچو گے؟ لوگ تو یہاں یہ سمجھ رہے کہ ہاتھ میں تسبیح ہوگی، بغل میں مصلی ہوگے، سر پہ قرآن ہوگا اور پہنچ گئے اللہ تک، لیکن یہاں تو کہا جا رہا ہے جب تک دل خوش نہیں کرو گے مخلوق خدا کی، ماں رو رہی ہے، بیوی پریشان ہے، پڑوسی تھکے ہوئے ہیں، سب تنگ آ چکے ہیں، اور پھر ہم سوچتے ہیں کہ چلے بھائی صرف تہجد پڑھ کے خدا مل جاتا ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ اسلام میں تہجد کی اہمیت سے زیادہ لوگوں کی خدمت کی اہمیت ہے، اس لیے کہ تہجد کو 12 نفل کا درجہ ہے۔ تہجد کی نماز تو بوڑھی عورتیں بھی کر سکتی ہے، تہجد کی نماز تو معاذ اللہ کبھی کبھی منافقین بھی اختیار کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کے لیے مخلوق سے محبت کر کے ان کی سچی خدمت کرنے کا کام یہ صرف اہل اللہ کیا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آج یہ سماج سے نکل رہا ہے، یہ چاہ رہا ہے۔ خواجہ نصیر، یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی کے پاس ایک شخص مرید ہونے، اور مرید ہونے کے لیے آیا تو کہا حضرت کوئی وظیفہ دیجئے۔ فرمایا بیٹا یاد رکھ، قرآن کی تلاوت، نفل روزے، نفل نمازیں یہ کمزور اور بوڑھی عورتیں بھی کر سکتی ہے، تجھے وہ کام کرنا ہے جو مردوں کا کام ہے، بلند ہمتوں کا کام۔ کہا کیا کرنا ہے؟ کہا اللہ کے بندوں کی خدمت کرو، اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ مرید چند دن تک گیا، اس کے بعد واپس آیا، حضرت کوئی وظیفہ دیجئے۔ فرمایا جو پہلے وظیفے پہ عمل نہ کرے میں اس کو دوسرا وظیفہ دے ہی نہیں سکتا۔ کیا بات، کیا بات، کیا بات۔ آج ہم نے پوری طاقت جھونک دی ہے۔ دیکھیں میں مخالف نہیں ہوں، تہجد بھی پڑھو، عبادتیں بھی کرو، قرآن کی تلاوت بھی کرو، لیکن آپ دیکھیں تو صحیح کہ اسلام کا کیا انداز ہے۔ اللہ کے رسول طویل نماز کی نیت سے مسجد میں کھڑے ہوتے ہیں، اور بچے کی رونے کی آواز آتی ہے تو حضور نماز مختصر کر کے اس بچے کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ یہ ایک واقعہ آپ نے اپنی زندگی میں سنا ہوگا، آپ کو پتا ہوگا، اگر نہیں پتا ہے تو چونکہ وہ واقعہ بیان کرنے کا یہاں وقت نہیں ہے، ٹائم بھی مجھے جو گفتگو سمیٹنے میں اسی پہ سمیٹ لوں گا، لیکن اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں مقام انسانیت کو تو میں اس کو اشارتاً بہت اختصار سے عرض کر دوں، میرے عنوان سے متعلق نہیں ہے، لیکن آ گئی بات تو سن لیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام کی عادت تھی کہ جب نماز پڑھاتے تھے تو بہت مختصر پڑھاتے تھے،
اچھا اس میں بھی کتنی بڑی بات ہے. فرماتے ہیں میرا جی چاہتا ہے کہ میں لمبی نماز پڑھایا کروں، لیکن میرے پیچھے بیمار بھی کھڑے ہوتے ہیں، بوڑھے بھی کھڑے ہوتے ہیں، اور بچے والی مائیں بھی کھڑی ہوتی ہے، تو میں ان کا خیال کرتے ہوئے نماز کو مختصر کر دیتا ہوں. یہ بھی دیکھیے انسانی اللہ کی عبادت مختصر کی جا رہی ہے، بندوں کا